إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، لا تعداد ان گنت درود و سلام ہو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر۔ معزز سامعین، مسجدیں اللہ رب العزت کا گھر ہیں، ساری کائنات میں اللہ رب العزت کو سب سے محبوب جگہ، اللہ رب العزت کی عبادت کے لیے انہیں بنایا جاتا ہے تاکہ اللہ رب العزت کے ذکر کو کیا جائے، نماز کو ادا کیا جائے، قرآن مجید کی تلاوت کو کیا جائے۔ مسجد مسلمان معاشرے میں ایک بنیاد کی حیثیت رکھتی، مسلمانوں کی تاریخ اس بات پر گواہ ہے کہ جب تک مسلمان مساجد سے جڑے رہے، عزت اور سربلندی حاصل کرتے رہے، اور جب مسجد سے تعلق کمزور ہو گیا، مسلمان ذلت اور پستی کا شکار ہو گیا۔ کیونکہ یہ زندگی جس کے اندر ہم موجود ہیں، اللہ رب العزت نے ابتلاء اور امتحان کے لیے بنائی ہے۔ الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ وہ ذات جس نے زندگی اور موت کو پیدا کیا تاکہ وہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سب سے اچھا عمل کرنے والا کون ہے۔ تو اللہ رب العزت نے اس زندگی کو ابتلاء اور امتحان کے لیے بنایا، اور یہ زندگی مختلف قسم کی اپنی رونقوں، مختلف قسم کے سامان، اس کے ساتھ انسان کو اس کے مقصد حیات سے دور کرتی۔ تو جب کبھی بھی
امت کا تعلق، اسلامی تاریخ اس بات پر گواہ، مسجد سے کمزور ہوا اتنا ہی امت ذلت اور رسوائی کا شکار ہو، اور جتنا مسجد سے تعلق مضبوط ہوا اتنا ہی عزت اور سربلندی کے راستے کو حاصل کیا گیا۔ یہ مسجد انسان کے لیے دونوں جہانوں کی کامیابی اور کامرانی کا راستہ ہے، کیونکہ یہاں سے اللہ رب العزت نے اسلامی معاشرے کی بنیاد کو رکھا، اسلامی حکومت کی بنیاد کو رکھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ سے جب مدینہ ہجرت کر کے گئے، سب سے پہلا کام جس پر آپ کی توجہ تھی وہ مسجد کی تعمیر تھی، بلکہ اس سے بھی پہلے جب آپ مدینہ سے باہر کچھ دیر کے لیے ٹھہرے قباء کی بستی میں، تو وہاں پر صرف چند دن قیام کے باوجود آپ نے مسجد کی تعمیر کی تاکہ مسلمانوں کے سامنے مسجد کی اہمیت کو اجاگر کیا جائے، مسجد کی اہمیت سے وہ سبق حاصل کر سکے۔ اور مدینہ طیبہ آ کر سب سے پہلا اہم ترین معاملہ آپ کے نزدیک اللہ رب العزت کے گھر کو تعمیر کرنا تھا، اور خود آپ اس گھر کی تعمیر کے اندر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے ساتھ شامل ہو، اور پھر اسی مسجد سے مسلمانوں کے بڑے بڑے تفسیر کے آئمہ وہ پیدا ہوئے، احادیث کو روایت کرنے والے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان کی ایک جماعت سامنے آئی جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے علم کو حاصل کی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تربیت کو حاصل کیا، آپ کے ساتھ رہے، اور پھر علم کے ساتھ ساتھ آپ کے ساتھ علم جہاد کو بھی بلند کیا، جہاد کے مارکوں کو بھی سر کیا، اور پھر اسی مسجد سے، اسی مرکز سے ساری دنیا کے اندر اسلام کا نور پھیل گیا۔ تو مسجد کی اہمیت اسلامی معاشرے میں ایک بنیاد کی حیثیت رکھتی ہے۔ اللہ رب العزت نے انہی مسجدوں کے متعلق یہ حکم دیا، فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہ اسمہ یسبح له فیہا بالغدو والآصال، کہ اللہ رب العزت نے ان گھروں کے متعلق یہ حکم دیا کہ انہیں بلند کیا جائے اور اللہ کا نام ان میں لیا جائے، اور صبح اور شام اللہ رب العزت کی تسبیح ان گھروں میں وہ مرد بیان کرتے ہیں۔ لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، کہ جنہیں تجارت، خرید و فروخت اللہ رب العزت کے ذکر سے، نماز کو قائم کرنے سے، زکاة کو ادا کرنے سے غافل نہیں کرتے۔ یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار، وہ ایسے دن سے ڈرنے والے ہیں، ایسے دن کا خوف رکھنے والے ہیں کہ جس میں انسان کے دل بھی اور اس کی آنکھیں بھی الٹ پلٹ جائیں گی، پتھرا جائیں گی، خوف کی ایسی کیفیت ہوگی کہ انسان کو بس اپنے سامنے ہلاکت، تباہی نظر آئے گی، اپنے سامنے جہنم کی آگ نظر آئے گی، اللہ رب العزت کا عذاب نظر آئے گا۔
آج دنیا میں اس خوف کو ان کیفیات کو سامنے رکھتے ہوئے اللہ رب العزت کے ڈر پر کاربند رہتے ہوئے وہ اللہ کی مسجدوں کو آباد کرنے والے اور اللہ رب العزت کی مسجدوں کو آباد کرنے سے جو وہ اعمال کریں گے اللہ انہیں اس کا بدلہ دے گا وَيَزِيدَهُم مِّن فَضْلِ بلکہ اپنے فضل سے اور زیادہ عطا کرے گا وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَن يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَاب اللہ جسے چاہتا ہے بغیر حساب کے رزق عطا کرتا ہے اللہ رب العزت کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کوئی گائیڈ کرنے والا نہیں ہے کوئی کہنے والا نہیں ہے کوئی حکم دینے والا نہیں بلکہ وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے اور بہترین تقسیم کرنے والا ہے اور جسے چاہتا ہے اپنے بندوں میں سے بغیر حساب و کتاب کے رزق عطا کرنے والا ہے لا يسأل عما يفعل وهم يسألون اللہ رب العزت سے سوال نہیں کیا جائے گا جو وہ کرتا ہے وهم يسألون اور لوگوں سے سوال کیا جائے گا اس کی ذات ایسی ذات جو حکیم اور خبیر ہے علیم ہے کوئی کام بھی اس کا حکمت سے خالی نہیں ہے لوگوں کے دیکھنے کے اعتبار سے بعض کاموں میں بعض امور میں لوگوں کو تعجب ہوگا لیکن حقیقت کے اندر وہی فیصلہ وہی معاملہ درست ہو کیونکہ اللہ ہی جاننے والا ہے اور تم نہیں جانتے واللہ یعلم وانتم لا تعلمون اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے یہ راز قیامت کے دن کھلیں گے کہ اللہ رب العزت کی فلاں کام میں کیا حکمت تھی کیا اس میں راز پوشیدہ تھا کیا اس میں لوگوں کے لیے بہتری تھی اس کا ہر کام حکمت سے بھرا ہوا ہے اگر وہ اپنے بندوں کو ان کے بعض اعمال کا دنیا کے اندر مزہ چکھاتا ہے تو اس میں بھی بندوں کے لیے حکمت لعلهم يرجعون تاکہ وہ اللہ رب العزت کی طرف لوٹ آئیں وما اصابكم من مصيبه فبما كسبت ايديكم ويعفو عن كثير اور تمہیں جو بھی مصیبت آتی ہے تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ويعفو عن كثير اللہ تمہارے بہت سے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے تو یہ اللہ رب العزت کی حکمت اس میں کوئی اللہ سے پوچھ نہیں سکتا اللہ کی مسجدیں انہیں آباد کرنا اللہ رب العزت سے اجر اور ثواب کو حاصل کرنا انما يعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزکاة ولم يخش الا اللہ فعسى اولئك ان يكونوا من المهتدين اللہ رب العزت نے ان لوگوں کے ایمان کی گواہی دی جو اللہ کی مسجدوں کو آباد کرنے والے فرمایا کہ صرف وہی لوگ اللہ کی مسجدوں کو آباد کرنے والے ہیں جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان لانے والے ہیں نماز کو قائم کرنے والے ہیں زکاة کو ادا کرنے والے ہیں اور اللہ کے علاوہ اور کسی سے نہیں ڈرتے یہی لوگ ہیں جو ہدایت والے ہیں قیامت کی سخت گرمی کے اندر کہ جس دن اللہ رب العزت کے سائے کے علاوہ اور کوئی سایہ نہیں ہوگا ساری کی ساری مخلوق اپنے اپنے اعمال کے بقدر پسینے کے اندر ڈوبی ہوئی ہوگی بعض لوگ پسینوں میں غوطے کھا رہے ہوں گے اس قدر تکلیف کی کیفیت ہوگی سورج انتہائی قریب ہوگا
ہلاکت اور تباہی لوگ اپنے سامنے اسے دیکھ رہے ہوں گے، لیکن ایسے عالم کے اندر بھی کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو اللہ رب العزت کے سائے میں ہوں گے کہ جس دن اس کے سائے کے علاوہ اور کوئی سایہ نہیں ہو. اور ان میں سے ایک خوش نصیب کا آپ نے ذکر کیا، ورجل قلبه معلق بالمساجد، کہ ایک وہ انسان جس کا دل اللہ کی مسجدوں سے معلق، اللہ کی مسجدوں سے جڑا ہوا، جب نکلتا ہے دوبارہ مسجد کی طرف جانے کی فکر اسے لاحق ہوتی. اللہ کی مسجدوں کی طرف جانا، یہ فکر جہاں اس کے ایمان کو تازہ کرتی ہے، جہاں اللہ رب العزت کے عرش کا سایہ اسے قیامت کے دن حاصل ہوگا، وہیں پر نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، من غدا الی المسجد او راح اعد اللہ له فی الجنۃ نزلا کلما غدا او راح، کہ جو آدمی صبح یا شام کسی بھی وقت مسجد کی طرف جاتا ہے اور جانے کا مقصد اللہ رب العزت کی عبادت کرنا ہے، جیسا کہ دوسری حدیث مبارکہ کے اندر ہے، لا یخرجہ الا الصلاۃ، اللہ کی عبادت کے لیے، نماز کے لیے وہ نکلنے والا ہے. اللہ کی عبادت کا مقصد اسے اس کے گھر سے نکالتا ہے. جتنی دفعہ وہ مسجد کی طرف آئے گا، ہر دفعہ آنے پر اس کے لیے اللہ رب العزت کے ہاں جنت میں ایک مہمان نوازی کو لکھ دیا جائے گا. بلکہ یہ ثواب اور زیادہ بڑھ جائے گا کہ جب انسان رات کے وقت اندھیرے میں اللہ کی مسجد کی طرف آئے گا. بشر المشائین فی الظلم بالنور التام یوم القیامہ، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، فرمایا اندھیروں میں مسجد کی طرف چل کر آنے والوں کو کل قیامت کے دن مکمل نور کی خوشخبری سنا دو. اندھیروں میں مسجد کی طرف چل کر آنے والوں کو کل قیامت کے دن مکمل نور کی خوشخبری سنا دو، مکمل روشنی کی خبر دے دو، کہ جب انسان ترسے گا پل صراط پر اور ایسے مقامات پر کہ جب روشنی کی ضرورت ہوگی، صرف اعمال کی روشنی اس کے لیے موجود ہوگی. جو نیک عمل اللہ رب العزت کی رضا کے لیے کیے ہیں، وہی کل قیامت کے دن اس کے لیے روشنی یا سیاہی کا سبب بنیں گے. تو مسجد کی طرف چل کر آنا یہ اس کے لیے، اور خاص طور پر اندھیرے کے اندر مسجد کی طرف آنے والا، کل قیامت کے دن اللہ رب العزت اسے مکمل روشنی عطا فرمائیں. کیونکہ اس نے آج دنیا میں اللہ رب العزت کے حکم پر عمل کرتے ہوئے مشقت کو برداشت کیا، اور جزا اللہ رب العزت کے ہاں عمل کی جنس سے، جو عمل کیا اسی طرح اللہ رب العزت اسے بہترین جزا عطا کریں. تو مسجدیں، ان کی آباد کاری کے اندر رہنا اور ان کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کرنا، یہ انسان کے لیے دنیا اور آخرت کی کامیابی اور کامرانی کا سامان. مسجد نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جہاں پر اسے عبادت کا مرکز قرار دیا، وہیں پر تعلیم کا مرکز بھی قرار دیا. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین
مسجد نبوی میں آپ سے علم کو حاصل کرتے، قرآن مجید کی آیات ان کا معنی سمجھتے. یہ نہیں تھا کہ صحابہ کرام وہ عربی جانتے تھے، انہیں عربی علوم پر مہارت تھی، نحو صرف انہیں آتی تھی، اس کا علم انہیں تھا، لہذا انہیں ہر قرآن کی آیت سمجھ آ جاتی تھی. ایسی بات نہیں تھی، بلکہ بعض آیات ان کا معنی انہیں بھی سمجھ نہیں آتا تھا. نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے آ کر سوال کر، جس طرح کہ قرآن مجید کی آیت اتری، الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون، کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور اپنے ایمان کے اندر ظلم کی آمیزش نہیں کی، انہی کے لیے امن ہے اور وہی ہدایت والے. اب آیت کا عام معنی دیکھا جائے تو وہ تو یہی ہے کہ جس نے ظلم کی آمیزش نہیں کی ہوگی اپنے ایمان میں، اسے ہی کل قیامت کے دن امن ملے گا اور اللہ کے ہاں وہی ہدایت والا. جبکہ انسان کچھ نہ کچھ ظلم کسی نہ کسی طرح انسان سے ہو جاتا ہے. کبھی انسان خود اپنی ذات پر ظلم کرتا ہے، کبھی کسی اور پر ظلم کر بیٹھتا ہے، کبھی کسی معاملے میں کمی کا شکار ہو جاتا ہے. شق ذلك على اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ پر یہ آیت بہت ہی بھاری گزری کہ ہمارا کیا حال ہوگا، کیونکہ ہماری طرح ان کی حالت نہیں تھی. ہم نے تو اپنے آپ کو ویسے ہی جنت کا ٹھیکیدار سمجھ لیا، جبکہ وہ ڈرتے تھے کہ کہیں جہنم کے اندر نہ چلے جائیں، انہیں اس بات کی فکر لگی رہتی تھی. لہذا نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس آئے، عرض کیے، اللہ کے رسول، یہ آیت اتری، ہمارا کیا بنے گا؟ آپ نے فرمایا کہ کیا تم نے لقمان حکیم ان کی بات اپنے بیٹے کے لیے، اللہ رب العزت نے جو قرآن مجید میں ذکر کی ہے، اسے نہیں پڑھا؟ کہ جب لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے یہ کہا تھا، یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، کہ اے بیٹے اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا، یقیناً شرک بہت بڑا ظلم. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین بظلم سے یہ سمجھے کہ کوئی بھی ظلم انسان نے کیا ہوگا، اگر وہ ایمان کے بعد ظلم کو لے کر آیا تو پھر نہ اسے امن ملے گا اور نہ ہدایت ملے گی. نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے سمجھایا کہ نہیں، یہاں نکیرہ وہ تنکیر کے لیے نہیں ہے بلکہ تعظیم کے لیے، بظلم عظیم، کہ جو بھی اپنے ایمان کے ساتھ بہت بڑے ظلم کو لے کر آئے گا اسے امن نہیں ملے گا، اسے ہدایت نہیں ملے گی، اور جو اپنے ایمان کو ظلم سے یعنی ظلم عظیم سے بچا لے گا اسی کو امن ملے گا، وہی ہدایت والا ہو. تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے علم صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین حاصل کرتے، اس کا مرکز سینٹر وہ اللہ کی مسجد، اللہ رب العزت کا گھر تھا، اور مسجد میں علم حاصل کرنے کی نیت سے آنا، چاہے انسان کسی اسکول میں پڑھتا ہے، کسی کالج یونیورسٹی میں پڑھتا ہے، لیکن اپنے فارغ وقت میں نکلتا ہے کہ میں جا کر مسجد میں قرآن مجید کی آیات کو سیکھ،
اب میرے دفتر کا وقت ختم ہو گیا ہے، کاروبار کا وقت ختم ہو گیا ہے، جاؤں اور جا کر مسجد میں قرآن مجید کی دو آیتیں سیکھ لوں، تین آیتیں سیکھ لوں۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، خیر اللہ من ناقتین، دو آیتیں سیکھنا اس کے لیے عرب کی قیمتی ترین دو اونٹنیوں سے بہتر، تین سیکھنا تین سے بہتر، چار سیکھنا چار سے بہتر۔ جتنی آیات کو سیکھے گا اتنا ہی اس کے لیے دنیا کے ساز و سامان سے کہیں بہتر ہو۔ تو انسان دنیا اور آخرت کی کامیابی اور کامرانی اس کے لیے اللہ کے گھر کے ساتھ جوڑ دی گئی، اللہ رب العزت کے گھر سے تعلق جتنا مضبوط ہوگا اتنا ہی اللہ رب العزت دنیا اور آخرت کی کامیابیاں اور کامرانیاں اس کے نصیب اور حصے کے اندر لکھ دے۔ چاہیے کہ انسان جب مسجد کی طرف آئے خالص اللہ رب العزت کی رضا کی نیت سے اللہ کے گھر کی طرف آئے، ایک ایک قدم جو مسجد کی طرف اٹھتا ہے اللہ رب العزت کی طرف سے ایک درجہ بلند کر دیا جاتا ہے اور ایک گناہ معاف کر دیا جاتا لا یخرجہ الا الصلاۃ، اسے اس کے گھر سے نکالنے والی صرف اور صرف نماز، اللہ کی عبادت ہے جس کے لیے یہ اپنے گھر سے نکلا ہے، خالص اللہ رب العزت سے ثواب کو حاصل کرنے کے لیے نکلا، اس کے ایک ایک قدم کو اللہ رب العزت کے ہاں اتنا قیمتی بنا دیا گیا ہے کہ گناہ معاف ہو رہے ہیں، درجات بلند ہو رہے ہیں۔ اور جب تک مسجد کے اندر موجود ہے اللہ کے نورانی فرشتے اس کے لیے دعا کر رہے ہیں، اللہم ارحم، اللہم تب علی، کہ اللہ اسے معاف کر دے، اے اللہ اس پر اپنی رحمت کو اتار، اے اللہ خاص رحمت اس کے اوپر اتار، اے اللہ اس کی توبہ کو قبول کر لے۔ فرشتے اللہ رب العزت سے دعائیں کر رہے ہیں اور اللہ نے مقرر کیے جب تک مسجد کے اندر وضو کی حالت کے اندر موجود ہے یا کسی کو تکلیف دینے کا سبب نہیں بنتا تب تک فرشتوں کی دعاؤں کا حقدار ہے، مستحق ہے۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے، جب تک بے وضو نہ ہو یا جب تک کسی کو تکلیف نہ دے اللہ کے نورانی فرشتوں کی دعاؤں کا مستحق بن رہا۔ اسی لیے جو آدمی یہ دیکھتا ہے کہ اس کے گناہ زیادہ ہیں اور بغیر مشقت کے اپنے گناہوں کی معافی کو چاہتا ہے، چاہیے کہ نماز کو ادا کر کے مسجد میں بیٹھے اور استغفار کرے، جتنی دیر وہ مسجد میں رہے گا اللہ کے فرشتوں کی دعاؤں کا مستحق بنتا رہے گا، اللہ کے نورانی فرشتے اس کے لیے دعائیں کرتے رہیں گے۔ اور مسجد میں جب آئے دایاں پاؤں اندر پہلے داخل کرے اور دعا پڑھے، بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اللہم افتح لی ابواب رحمتک، کہ اللہ کے نام کے ساتھ اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر رحمت اور سلامتی کی دعا کرتے ہوئے مسجد میں میں داخل ہوتا ہوں، اور اے اللہ تو میرے لیے اپنی رحمت کے دروازوں کو کھول دے۔ مسجد میں آئے بیٹھنے سے پہلے دو رکعت نماز کو ادا کر، یہ مسجد کا ادب،
نبی علیہ السلام نے یہ ادب سکھایا کہ جب مسجد میں آئے دو رکعت نماز کو ادا کیے بغیر نہ بیٹھے، حتیٰ کہ جمعہ کا خطبہ بھی ہو رہا پھر بھی مسجد کے اندر آئے تو بیٹھنے سے پہلے دو رکعت نماز کو ادا کر۔ جمعہ کا دن تھا، نبی علیہ السلام خطبہ ارشاد فرما رہے تھے، آپ کے صحابی سلیخ غطفانی رضی اللہ تعالی عنہ وہ آئے اور اسی طرح آ کر بیٹھ گئے۔ جب وہ بیٹھے نبی علیہ السلام نے دیکھا، آپ نے خطبے میں ہی انہیں حکم دیا، یا سلیخ قم فرقع رکعتین، کہ سلیخ اٹھو دو رکعتیں ادا کرو، وتجوز فیہما، اور ان کے اندر یعنی ہلکی دو رکعتیں ادا کرو، بہت زیادہ لمبی نہ ادا کرو۔ کہ اگر جمعہ کا خطبہ ہو رہا ہے، انسان اس دوران بھی مسجد کے اندر آئے تو آتے ہی بیٹھ نہ جائے، بلکہ بیٹھنے سے پہلے مختصر سی دو رکعتیں ادا کرے۔ چاہیے تو یہ کہ انسان خطبے سے پہلے مسجد کے اندر آ جائے تاکہ اجر اور ثواب کو حاصل کرے۔ اگر کسی وقت انسان نہیں پہنچ سکا، دوران خطبہ آیا ہے، تو پھر بھی بیٹھنے سے پہلے دو رکعتیں ادا کرنا یہ ضروری ہے۔ اور ان کے متعلق نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ مختصر دو رکعتیں ادا کر لی جائیں۔ یہ مسجد کا ادب، اسی طرح انسان مسجد کے اندر جب تک رہے اپنی عبادت کے ساتھ دوسروں کی تکلیف اور اذیت کا سبب نہ بنے۔ یعنی ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ کہیں پر کوئی آدمی نفل ادا کر رہا ہے تو بالکل اس کے پاس جا کر بیٹھ جائے اور اونچی اونچی ذکر کرنا شروع ہو جائے، یا قرآن کی تلاوت کرنا شروع ہو جائے، کوئی دعا میں مصروف ہے تو اس کے پاس جا کر اونچی اونچی آواز کے ساتھ اپنے قرآن مجید کی تلاوت یا اپنے اذکار کو کرنا شروع کر دے۔ نبی علیہ السلام نے اس سے منع فرمایا۔ آپ نے اس بات کا حکم دیا، الا کلکم مناجن ربہ، خبردار تم میں سے ہر شخص اپنے رب سے سرگوشی کر رہا ہے، فلا يرفعن بعضكم على بعض في القراءة او قال في الصلاة، تم میں سے ہرگز کوئی آدمی قرآن کی تلاوت کے اندر یا نماز کے اندر ایک دوسرے سے آواز کو بلند کرنا، ایسے معاملے کو اختیار نہ کرے۔ مسجدیں یہ ہمارے لیے اللہ رب العزت کا بہت بڑا انعام، ان سے تعلق کو مضبوط کرنا، ان میں نماز کو قائم کرنا، ان کی دیکھ بھال کرنا، اور اللہ رب العزت اس کی عبادت، قرآن کی تلاوت، اللہ کے ذکر، دعا اور مناجات، جن کے لیے ان مسجدوں کو بنایا گیا ہے، ان مقاصد کو ان میں زیادہ سے زیادہ فروغ دینا، زیادہ سے زیادہ اس کے لیے کوشش کرنا، یہ انسان کے لیے کامیابی اور کامرانی کا سبب ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں، ہماری اولادوں کو، ہماری نسلوں کو اس بات کی توفیق دے کہ وہ اللہ کے گھروں کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط رکھنے والی ہوں، اللہ رب العزت کے گھروں سے محبت کرنے والی۔ اللہم بارک لنا فی القرآن والسنة وانفعنا بما فیہما من الآیات والحکمة، اقول قولی هذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروا انہ هو الغفور الرحیم۔
الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وزد على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إني مساجد میں سے ایک مسجد جو اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے آپ کی مسجد کے نام سے مشہور ہوئی، اللہ رب العزت وہیں پر نبی علیہ الصلاۃ والسلام آپ پر ایسے قوانین کو نازل کرتے جو مسلمانوں کی بہتری اور فلاح کے قوانین، اللہ رب العزت کی وحی کے خلاف نبی علیہ الصلاۃ والسلام آپ پر اترنے والے احکامات کے خلاف قانون بنانا، یہ کسی طور پر بھی جائز اور درست نہیں. ایسے لوگ یا تو دائرہ اسلام سے ہی نکل جاتے ہیں یا بسا اوقات ظلم و ستم کا شکار ہوتے ہیں یا فسق و فجور اور گناہوں کے اندر آ جاتے ہیں. مومن ایمان کی فہرست سے نکل کر منافقوں کی صف میں شامل ہو جاتے ہیں. اللہ رب العزت نے تین جگہ قرآن مجید میں اس حقیقت کو بیان کیا، کبھی فرمایا وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، جو اللہ کے فیصلہ کیے ہوئے کے مطابق، جو اللہ نے اتارا ہے اس کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے تو ایسے لوگ ہی کافر. کبھی فرمایا فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، جو اللہ نے اتارا ہے جو ان کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے تو یہی لوگ ظالم. اور کبھی فرمایا فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، جو لوگ اللہ رب العزت نے جو نازل کیا ہے اس کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے تو ایسے لوگ ہی فاسق. تو ایمان والے، ان کے لیے اللہ رب العزت نے روشن ضابطے قوانین اپنی کتاب میں اور اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی زبانی بیان کر دیے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین بھی، انہیں بھی کسی آیت کو سمجھنا ہوتا باوجود اس کے کہ وہ عربی دان تھے اور خاص ایسے ماحول کے اندر تھے کہ جس وقت عربی زبان اپنی انتہائی اصلی شکل کے اندر موجود تھی. آج کی تو عربی کے اندر بھی کئی نئے الفاظ آ گئے ہیں، کئی اور زبانوں کے الفاظ داخل ہو گئے، یعنی اس کے باوجود کہ انتہائی اصلی شکل میں زبان ان کے پاس تھی، وہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے آیات کے مفہوم کو سمجھا کرتے تھے. لہذا مسلمان عوام کو بھی، حکمرانوں کو بھی چاہیے کہ وہ اللہ کی کتاب کو لازم پکڑیں، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے فرامین کو لازم پکڑیں. یہ نئے نئے قوانین جو بنائے جاتے ہیں، کبھی جو ہے وہ گھریلو تشدد کے نام پر، کبھی خواتین بل کے نام پر، ایسے قوانین اسلامی معاشروں کو کمزور کرتے ہیں، بجائے اس کے کہ لوگوں میں تعلیم کو عام کیا جائے اور خاص طور پر قرآن و سنت کی تعلیم کو عام کیا جائے، انہیں ہمارا ذرائع ابلاغ بھی اور عام جو تعلیم کا نظام ہے وہ بھی قرآن مجید سے دور کرنے والا.
کتنے اسکول ہیں لیکن وہاں پر قرآن سبجیکٹ کے طور پر نہیں ہے، بس دو چار موضوع ہیں اسلامیات کے نام پر، چند موضوع وہ پڑھا دیے جاتے ہیں اور اس کے بعد آنے والے جنہیں قل ہو اللہ احد بھی نہیں آتی وہ بیٹھ کر اسمبلیوں میں قانون سازی کرتے ہیں، بڑے بڑے سینیٹرز بن جاتے ہیں، جنہیں دین کا علم نہیں ہے وہ بیٹھ کر قرآن و سنت کے خلاف قانون سازی کرتے ہیں، اپنے ووٹ دیتے ہیں، اور پھر ان کے ووٹ دینے سے وہی قانون ایک اسلامی ملک کا قانون بن جاتا ہے، حالانکہ صریحاً وہ قرآن و سنت کے خلاف قانون ہوتا ہے۔ تو چاہیے کہ بنیاد قرآن و سنت ہو، اسی کو دیکھا جائے، اسی کے مطابق قانون سازی کی جائے، اور کوئی بھی قانون ایسا نہ لایا جائے جو قرآن و سنت کے خلاف ہو یا قرآن نے جو تعلیمات دی ہیں ان کی روح کے خلاف۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے حکمرانوں کو بھی، عوام کو بھی اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ وہ قرآن و سنت سے تمسک کو اختیار کرنے والے ہوں۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی وسلم وبارک وانعم وزد على نبینا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین۔ اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر على اعدائك اعداء الدين، واجعل هذا البلد امنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين۔ اللهم امننا في اوطاننا، اللهم امننا في اوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ اللهم اشفنا واشف مرضنا ومرض المسلمين۔ اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك۔ اللهم اغفر لهم وارحمهم إنك أنت الغفور الرحيم۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔